डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि हम लोगों ने कल पढ़ा था मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग साहब के बारे में। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग उर्दू अदब में तंज़ो मज़ाह निगार के नाम से आपने तसनीफ़ें लिखी है। तंज़ो मज़ाह निगारी पर आपने मज़मून निगारी की है और असल में आपकी विलादत 1884 ईस्वी को दिल्ली में हुई थी और आपका इंतकाल 1947 ईस्वी को हुआ। आपने तंज़ो मज़ाह निगारी में बेहद कमाल हासिल किया है। आपने डिप्टी नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी ज़बानी लिखा है, दिल्ली का आखिरी मुशायरा लिखा है, आपने मज़ामिन फ़रहत के नाम से मज़मून लिखा है, फूलों की सैर के नाम से आपने मज़मून निगारी की। ख़ास तौर पर आपने उर्दू में तंज़ो मज़ाह निगारी में बहुत कमाल हासिल किया है। उसमें आपने दिल्ली की टकसाली ज़बान का इस्तेमाल किया है जो कि दिल्ली की आम बोलचाल की ज़बान थी। और हमारे सामने ये जो सबक है आज सबक इम्तिहान की तैयारी में हम लोग पढ़ेंगे किस तरीके से आज के दौर में तलबा यानी कि स्टूडेंट्स को पढ़ाई करनी चाहिए, किस तरीके से उनको पढ़ना चाहिए, दिल लगा करके, जी लगा करके और मेहनत और मशक्क़त करके उनको किस तरीके से पढ़ाई करनी चाहिए। देखिए, सबक का नाम है इम्तिहान की तैयारी, जो लिखा हुआ है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग साहब के ज़रिए। लोग इम्तिहान के नाम से घबराते हैं लेकिन मुझे उनके घबराने पर हंसी आती है। मिर्ज़ा साहब फरमाते हैं कि लोग इम्तिहान का नाम से सुनते ही न जाने आखिर क्यों घबराते हैं, लेकिन उनके घबराने पर मिर्ज़ा साहब फरमाते हैं कि मुझे उनके घबराने से हंसी आती है। आखिर इम्तिहान में ऐसा क्या होता है? दो ही सूरतें हैं, फेल या फिर पास। इम्तिहान में दो ही सूरतें होती हैं, या तो फेल होता है या फिर पास होता है। इस साल पास ना हो, आइंदा साल सही। मैं अपने दोस्तों और हम जमातों को देखता था कि जो इम्तिहान के दिन करीब आते जाते उनके हवास पर्रा, उनका दिमाग मुख्तल और उनकी सूरत इतनी सी निकल आती थी। वो फरमाते हैं कि मैं अपने दोस्तों को देखता था कि जैसे ही इम्तिहान के दिन करीब आते, जैसे ही इम्तिहानात करीब आते तो उनके दोस्तों के हालात और अतवार किस तरीके से नज़र आते थे। उनके हवास पर्रा हो जाते थे, यानी कि उनके होश उड़ जाते थे, उनका दिमाग मुख्तल, उनका दिमाग जो है वो कमज़ोर अपने आप को महसूस करता था और न जाने किस किस तरीक़ों की तकलीफ़ों में वो अपने आप को महसूस करते थे और सूरत इतनी सी निकल आती थी, यानी कि मारे दिमाग की परेशानी के, मारे दिमाग में टेंशन की उनकी सूरत छोटी सी नज़र आती थी। बंदे दरगाह पर इम्तिहान का न रत्ती भर पहले असर था और न ही उसके ख़त्म हो जाने का अफसोस है। यानी बंदे दरगाह वो अपने आप के लिए कहते हैं कि बंदे दरगाह मैं खुद जो हाजिर हूँ आपके सामने, इस पर इम्तिहान का ना तो पहले कोई असर हुआ है न ही आज कोई असर महसूस करता हूँ। इन पर रत्ती भर ज़रा सा भी असर मुझ पर महसूस नहीं होता। उम्मीदवारों का मजमा, नई नई सूरतें, अजीब अजीब ख्यालात, ये ऐसी चीज़ें हैं जिनसे कभी दिल सैर नहीं हो सकता। यानी कि नए नए अजीब अजीब ख्यालात दिमाग में आते हैं जिनसे कभी भी दिल मुकम्मल नहीं होता। जी चाहता है कि तमाम उम्र इम्तिहान हुए जाए लेकिन पढ़ने और याद करने की शर्त उठा दीजिए, मेरी सुनिए। वो फरमाते हैं कि पूरी ज़िंदगी में चाहे आप इम्तिहान लेते रहो लेकिन दो सूरतें को हटा दो। वो क्या है? याद करने की शर्त को हटा दो और पढ़ने की शर्त को अगर आप हटा दो तो ज़िंदगी भर मैं इम्तिहानात देने के लिए तैयार रहूँगा। 2 साल में लॉ क्लास यानी एडवोकेट, 2 साल में लॉ क्लास का कोर्स पूरा किया, मगर किस तरह शाम को यारों के साथ टहलने निकलता, वापसी के वक्त लॉ क्लास में झांक आता। मुंशी साहब दोस्त थे और लेक्चरार पढ़ाने में मुस्तगरिक, हाजिरी की तकमील में कुछ दुश्वारी न थी। यानी वो फरमाते हैं कि उन्होंने लॉ क्लास 2 साल के लिए लॉ की डिग्री के लिए उन्होंने क्लास ज्वाइन की, यानी लॉ की डिग्री वो करना चाहते थे, एडवोकेट वकील बनना चाहते थे। तो उन्होंने लॉ क्लास की डिग्री के लिए क्या किया? उन्होंने लॉ क्लास में कभी कभार क्लास में जाते, कभी छोड़ देते, कभी असल बात है मुंशी साहब जो थे वो उनके दोस्त थे और लेक्चरर जो थे वो पढ़ाने में मुस्तगरिक हमेशा डूबे रहते थे, इसलिए उन्हें इसका ख्याल नहीं था। हाजिरी की तकमील में कुछ दुश्वारी न थी। अब आप ही बतलाइए कि लॉ क्लास में शरीक होने में मेरे किस मशगले में फ़र्क आ सकता है। यानी कि उनको किसी तरीके की हाजिरी की ज़रूरत नहीं पेश आ रही है। उस्ताद को पढ़ाने से फुर्सत नहीं, मुंशी साहब दोस्त थे और हाजिरी की उनको दिक्कत महसूस नहीं हुई, क्योंकि जब मुंशी खुद उनका दोस्त है तो हाजिरी अपने हिसाब से लगा लेगा, लिहाजा उन्हें पढ़ने की कोई दिक्कत नहीं थी। स्कूल में क्लास ज्वाइन करने का उन्हें कोई दिक्कत महसूस ना हो रही थी। वालिद साहब क़िबला खुश थे कि बेटे को कानून का शौक़ हो चला है। किसी ज़माने में बड़े बड़े वकीलों के कान कुतरेगा। वालिद साहब को बड़ा मोहब्बत हुई है, वालिद साहब बड़े खुश हुए हैं
کہ ان کے بیٹے کو کس بات کی خوشی ہوئی ہے، کس بات کا شوق لگائے، وکیل بننے کا شوق لگائے، لہٰذا بڑا ہو کر کے ایک بڑا وکیل بنے گا اور بڑے بڑے وکیلوں کے کان کترے گا، انہیں پریشان کرے گا۔ ہم بھی بے فکر تھے کہ چلو 2 برس تک تو کوئی امتحان کے لیے کہہ ہی نہیں سکتا، بعد میں دیکھیے کون جیتا ہے اور کون مرتا ہے، لیکن زمانہ آنکھ بند کیے گزر جاتا ہے۔ 2 سال ایسے گزر گئے جیسے ہوا، یعنی کہ وہ 2 سال بہت جلدی سے گزر گئے۔ لو کلاس کا صداقت نامہ بھی مل گیا۔ اب کیا تھا، والدین امتحانوں وکالت کی تیاری کے لیے سر ہو گئے۔ 2 سال کا وکالت نامہ ان کو مل گیا، سند مل گئی، ڈگری مل گئی۔ اب والد صاحب کہتے ہیں کہ آپ وکالت کی تیاری کیجئے، مگر میں بھی ایک ذات شریف ہوں، یعنی میں بھی اپنے آپ میں ایک شخص ہوں، میں بھی بہت بڑا اپنے آپ کو سمجھتا تھا۔ میں نے تقاضا کیا کہ علیحدہ کمرہ مل جائے تو محنت اچھے سے ہو۔ علیحدہ یعنی کہ مجھے اگر الگ سے کمرہ مل جائے پڑھنے کے لیے، اگر پڑھنے کے لیے الگ سے کمرے کا انتظام کر دیا جائے تو میں بہت اچھے سے تیاری کر پاؤں گا۔ بال بچوں کی گڑبڑ میں مجھ سے کچھ نہیں ہو سکتا، یعنی کہ آواز اور شورغل میں مجھ سے پڑھائی نہیں ہوگی۔ 3 روز اسی حیلے سے ٹال دیے، لیکن تابکہ بڑی بی نے اپنے سونے کا کمرہ خالی کر دیا۔ آخرکار میں نے 3 روز تو یوں ہی گزار دیے اپنا وقت گزارنے کے لیے کہ بھائی آپ مجھے کوئی خالی کمرہ دے تو میں پڑھائی کروں۔ ان 3 دنوں کے بعد میں کیا ہوا، بڑی بی نے اپنے سونے کا جو کمرہ تھا وہ خالی کر دیا۔ اب میں دوسری چال چلا۔ دروازوں میں شیشے تھے، ان پر کاغذ چپکا دیا، ان دروازوں میں جو شیشے تھے ان پر ہم نے کیا کیا، ان پر میں نے کاغذ چپکا دیے۔ لیمپ روشن کر کے آرام سے 7 بجے سو جاتا اور صبح 9 بجے اٹھتا، یعنی کہ لیمپ کو چالو کر کے میں کیا کرتا، روزانہ جلدی سو جاتا اور لیٹ اٹھتا تھا۔ یعنی لوگ گھر والے یہ سمجھ رہے تھے کہ بیٹا پڑھائی کر رہا ہے، لیکن اصل میں پڑھائی نہیں کر کے کچھ اور ہی کر رہا تھا، پڑھائی کے اندر دماغ نہ لگا کر کچھ اور ذہن میں چل رہا تھا۔ لیمپ روشن کر کے آرام سے 7 بجے سو جاتا اور صبح 9 بجے اٹھتا۔ 7 بجے سو جاتے اور 9 بجے اٹھتے جناب۔ اگر کسی نے آواز دی تو آنکھ کھل گئی تو ڈانٹ دیا کہ خواہ مخواہ میرے پڑھائی میں خلل ڈالا جاتا ہے۔ اگر کسی نے آواز لگائی کہ میاں کیا کر رہے ہو، تو اگر میری آنکھ کھل جاتی تو میں انہیں فوراً ڈانٹ دیتا کہ میں پڑھائی کر رہا ہوں، آپ نے مجھے پڑھائی میں خلل کر دیا ہے۔ اگر آنکھ نہ کھلی اور صبح کو سونے سے پہلے اگر مجھ پر سونے کا الزام لگایا گیا تو کہہ دیا کہ میں پڑھتے وقت بھی کبھی جواب نہ دوں گا۔ اب ایک چال اور چلی انہوں نے، اگر آنکھ کھل گئی تو ٹھیک ہے جواب دے دیا، ڈانٹ دیا ان کو، لیکن آنکھ نہیں کھلی اور گھر والوں نے اس بات کا الزام لگایا کہ میاں آپ تو سو رہے تھے رات کو، ہم نے نماز دے دی، تو انہوں نے کیا کہا کہ میں کبھی پڑھائی کرتے وقت آپ کے سوال کا جواب نہیں دوں گا۔ آئندہ کوئی مجھے دق نہ کرے، یعنی کوئی مجھے پریشان نہ کرے۔ بعض وقت والدہ کہتے بھی کہ اتنی محنت نہ کیا کرو، کچھ ہی وقت کے لیے والد اور والدہ ماں باپ مجھے کہتے بھی تھے کہ بیٹا اتنی محنت مت کیا کرو، لیکن میں زمانے کی ترقی کا نقشہ کھینچ کر ان کا دل خوش کر دیا کرتا۔ میں زمانے کی خوشی، زمانے کا نقشہ بتاتا کہ دیکھو آج کی پڑھائی کا زور کتنا ہے، پڑھنے والے کتنے ترقی کرتے ہیں، گویا میں نے اپنے ماں باپ کو بھی اندھیرے میں ہی رکھا۔ حقیقت بات تو ہے کہ میں رات کو 7 بجے سو جاتا اور صبح 9 بجے اٹھتا، اور ماں باپ سوچ رہے ہیں کہ بچہ پڑھائی کر رہا ہے۔ کانچ کے جو شیشے جو لگے ہوئے تھے کھڑکیوں میں، ان شیشوں پر میں نے کاغذ چپکا دیا کہ آپ کوئی دیکھ نہ پائے۔ یہ بھی عجیب مذاق ہے۔ آج کے دور میں بچے کیا کرتے ہیں، یہی تو کر رہے ہیں کہ ہاتھ میں ایک کتاب ہے اور کتاب کے آڑ میں موبائل چل رہا ہے۔ ماں باپ سوچتے ہیں بچہ پڑھائی کر رہا ہے، لیکن حقیقت میں پڑھائی نہ کر کے موبائل چلا رہا ہوتا ہے۔ لہٰذا آج کے دور کے طلباء کے لیے بس کچھ ہی چیز کا بدلا ہے، باقی وہی کا وہی ہمارے سامنے پیش ہے۔ لیکن میں زمانے کی ترقی کا نقشہ کھینچ کر ان کا دل خوش کر دیتا تھا۔ خدا خدا کر کے یہ مشکل بھی آسان ہو گئی اور امتحان کا زمانہ قریب آیا۔ میں نے بہت کہا کہ میں ابھی امتحان کے لیے جیسا چاہیے ویسا تیار نہیں ہوں۔ آخرکار امتحان قریب آئے اور والدین نے کہا امتحان کی تیاری کے لیے، تو میں نے کہا کہ میں ابھی امتحان کی تیاری کے لیے پراپر تیار نہیں ہوں، لیکن مسلسل حاضری، لو کلاس اور شبانہ روز کی محنت سے ان کے دلوں پر سکہ بیٹھا رکھا تھا۔ لیکن روزانہ کے گھر والوں سے کہہ رکھا تھا کہ میں روز آتا ہوں، پڑھائی روز کر رہا ہوں۔ شبانہ روز، شب کا مطلب رات اور روز یعنی دن،
یعنی رات اور دن کی محنت ان کے دماغ میں چھائی ہوئی تھی کہ میرا بچہ پڑھائی کر رہا ہے، ان کے دلوں پر میری پڑھائی کا سکہ جم چکا تھا کہ بندہ بہت زیادہ محنت و مشقت کر رہا ہے۔ وہ کب ماننے والے تھے؟ پھر بھی احتیاطاً اپنے بچاؤ کے لیے ان سے کہہ دیا کہ اگر میں فیل ہو جاؤں تو اس کی ذمہ داری مجھ پر نہ ہوگی، کیونکہ میں اپنے آپ کو ابھی امتحان کے قابل نہیں پاتا۔ لیکن والد صاحب مسکرا کر بولے، امتحان سے کیوں ڈر جاتے ہو؟ جب محنت کی ہے تو شریک بھی ہو جاؤ، کامیابی اور ناکامی خدا کے ہاتھ ہے۔ لیکن والد صاحب مجھے ہر بار بتلاتے کہ بیٹا جب محنت کی ہے تو پھر پڑھائی کی تیاری کرو، جب محنت کی ہے تو اچھے سے تیاری کرو، امتحان دو، کیونکہ کامیابی اور ناکامیابی تو خدا کے ہاتھ ہے، ہماری ذمہ داری ہے محنت کریں، مشقت کریں، دوڑ دھوپ کریں۔ کس طریقے سے ایک بچہ اپنے ماں باپ کو دھوکے میں رکھتا ہے، کس طریقے سے بچہ اپنے والدین کو پریشان کر کے رکھتا ہے، جبکہ ماں باپ کے دل و دماغ میں یہ تھا کہ ان کا بچہ تیاری کر رہا ہے، پڑھائی کر رہا ہے۔ پیارے بچوں، ہمیں بھی اس مضمون سے یہی سبق ملتا ہے کہ ہم اپنے ماں باپ کو اندھیرے میں نہ رکھیں، بلکہ ان کی ذلت اور رسوائی سے انہیں بچائیں اور اپنی محنت اور مشقت سے انہیں خوش رکھیں۔